بتلاشی خلیج بتلاشی ہے میں شیطان کو طرح کرتا ہوں شیطان پر تین بار مغرب کی طرف منہ کر کے تھوکو نشانی طور پر سارے لشکری اجاز جلال کو رد کرتے ہو شیطان کے سارے کام پیچھے پیچھے بول دو میں شیطان کو اس کے سارے کاموں حکمت اور اس کے سارے لشکروں اور سارے جلال کو رد کرتا ہوں اگر میں پوچھوں گا لبان سرفراز میتھیو سائمہ اینا کاشف فلپ سمرین تھوڈورا شینا تھوڈوسا کیا تم یسوع مسیح پر ایمان رکھتے ہو میں یسوع مسیح پر ایمان رکھتا ہوں پڑھنا منہ کر لو اور زندگی بخشنے والا ہے اور جو باپ سے صادق ہے اس کے باپ اور بیٹے کے ساتھ ایک ساتھ پرستش اور تمجید کی جاتی ہے اس نے نبیوں کی مارفت کلام کیا گناہوں کی معافی کے لیے کہ بپتسمے کا اقرار کرتی ہوں اور مردوں کی قیامت اور آنے والی زندگی ہر ایماندار دکھ اور مصیبت میں آسمانی مدد کا مشتاق ہے۔ کلام مقدس میں لکھا ہے، بس جب ہمارا ایسا بڑا سردار قائم ہے جو آسمانوں سے گزر گیا، یعنی خدا کا بیٹا یسوع، تو آؤ ہم اپنے اقرار پر قائم رہیں، کیونکہ ہمارا ایسا سردار قائم نہیں جو ہماری کمزوریوں میں ہمارا ہمدرد نہ ہو سکے، بلکہ وہ سب باتوں میں ہماری طرح آزمایا گیا تو بھی بے گناہ رہا۔ بس آؤ ہم فضل کے تخت کے پاس دلیری سے چلے، تاکہ ہم پر رحم ہو اور وہ فضل حاصل کریں جو ضرورت کے وقت ہماری مدد کرے۔ مدد لے میں کس پکارا، اکھیاں جھکنا میں بل پہاڑا، مدد لے میں کس پکارا، مدد لے میں کس پکارا۔ میری مدد نو رب آپ آیا،
लाश बनाया, जिसने धरती आकाश बनाया, तेरे पैरानु देवे खलारा, मदद ले शर्मा जी भी खुशी के लिबास से वर्ष किया। खुदा बाप के नाम से आमीन।